بڑے دن ہوئے گھر سجاتے سجاتے لائٹ لگائی ہے, دن رات محنت کی احمد رضا نے, دابتا پراپرٹی والوں نے, کس لیے؟ یا رسول اللہ بڑے دن ہوئے گھر سجا مصطفیٰ سا نہ کوئی ہنسی ہے, کیوں کہ رخ ان کا دے ہے جب فقط اس نکم میں یہی صدا ہے, کیا میری سانس نکلے درے مصطفیٰ پہ, میری سانس نکلے درے مصطفیٰ پہ, ہمیں دل نبی کا سنا آنی قضا ہے, مگر دوستو تم سے یہ التجا ہے کیا کہ شہر محمد کی ہر ایک گلی سے, کہ شہر محمد کی ہر ایک گلی سے شریف لاتے ہیں, میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں, یا رسول اللہ بڑے دن ہوئے گھر سجا سجاتے, بڑے دن ہوئے گھر
پاک آپ کے آنسو کو سلامت رکھے, کیفیت ہوگی مرشدوں کی, مقبولیت ہوگی محفل کی, آپ کے ذوق کے لیے اسی پہ موضوع پہ رہتے ہوئے